पाकिस्तान के रिवायती हरीफ भारत को शिकस्त देने पर मुल्क भर में खुशी की लहर। शहर शहर शायकीन का जश्न, भंगड़े डाले, नारे लगाए, एक दूसरे को मुबारकबाद दी। इफ्तिखार अहमद खुशदिल शाह की तरफ से फतह के लिए दरकार। आखिरी 2 रन्स बनाते ही शायकीन झूम उठे। शायकीन क्रिकेट वालहाना अंदाज में रक्स भी करते रहे। लाहौर, कराची, फैसलाबाद और दीगर शहरों में शायकीन ने बड़ी स्क्रीन पर मैच देखा। पाकिस्तान की फतह पर शायकीन ने खूब जश्न मनाया। गुड और एंड में आगे जो चच्चा ने गेम निकाला ना, दैट वाज ब्रिलियंट। और इंडिया वालों कैसा लगा हमारा गेम? आसिफ जब आउट हुआ तो फिर दिल धड़कने लगे, लेकिन फिर जीत गया पाकिस्तान, तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई। रिजवान ने और फ़खर जमान नवाज ने इन्होंने कवर कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि पाकिस्तान की टीम जीत गई। मैंने लाइफ में फर्स्ट टाइम मैच देखा और अल्हम्दुलिल्लाह नेक्स्ट टाइम भी मैं देखूंगी तो इंशाल्लाह जीतेंगे। कौमी क्रिकेट की रिवायती हरीफ के खिलाफ फतह पर सियासी और फौजी क़यादत भी खुशी से निहाल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान की जीत पर ट्वीट में कौमी परचम शेयर किया। इमरान खान ने मुबारकबाद ट्वीट में लिखा, मुश्किल वक्त में हमें ऐसी जीत की अशद ज़रूरत थी। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने ट्वीट करके शाहीनों को शाबाश दी। बिलावल भुट्टो, वज़ीर आला सिंध मरीम नवाज ने भी मुबारकबाद दी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कौमी टीम को कहा, आपने हम सब का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। 4 महीने के अंदर इन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके रख दिया। ये कौन सी क़यामत आ गई कि 4 महीनों के अंदर महंगाई आसमान पे और माइशत जमीन पे। IMF ये कह रहा है कि आने वाले दिनों में अभी बिजली और महंगी होगी। वो ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत कमजोर तरीन हुकूमत है। इम्पोर्टेड हुकूमत ने 4 माह में मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं, महंगाई आसमान पर और मईशत ज़मीन पर, सनतें बंद और मजदूर बेरोज़गार हो रहे हैं। IMF कह रहा है महंगाई मज़ीद बढ़ेगी। मौजूदा हुक्मरान मुल्क को संभाल नहीं पा रहे। सियासी इस्तेहकाम न आने से हालात मज़ीद बिगड़ेंगे। वज़ीर आज़म, इसके भाई और जरदारी ने पैसा लूट कर बाहर भेजा। सैलाब से बचाव के लिए डैम्स बनाने पड़ेंगे। चेयरमैन PTI का फैसलाबाद में जलसे से खिताब। अगले इतवार को सैलाब ज़दगान के लिए फिर टेलीथॉन करने का ऐलान। सिंध में सैलाब मुतासरीन की इमदाद। इमरान खान आज सखर का दौरा करेंगे। इमरान खान सखर में सैलाब मुतासरीन के कैंप का दौरा करेंगे। PTI के तहत मुतासरीन सैलाब में इमदादी सामान तकसीम किया जाएगा। इमदादी सामान की तकसीम की तकरीब से इमरान खान खिताब भी करेंगे। इमरान खान सखर में PTI सिंध के इजलास की सदारत भी करेंगे। मंछर झील को कट लगाने के बावजूद पानी की सतह कम नहीं हो सकी। मंछर झील में पानी की सतह मजीद बुलंद होकर 125 RL तक जा पहुंची। झील का पानी बंद से ओवरफ्लो होने लगा। महकमा आपाशी ने मंछर झील को मजीद 2 मकामात से कट लगाने का फैसला कर लिया। पानी कम ना होने की सूरत में RD 55 और RD 80 से कट लगाया जा सकता है। सेवन और दादू को बचाने के लिए झील को बाग यूसुफ के मकाम पर पहले ही कट लगाया जा चुका। पानी तेजी से आबादी की जानिब बढ़ने लगा। वज़ीर आला का आबाई गाँव वाहड भी मुतासिर होगा। दरियाए सिंध में कोटरी बैराज के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। सैलाबी रैले के बायस जिला कंबर शोहदात कोट की तहसील वारा ज़ेरे आब। हमल झील सुपियो बंद रोड से मुल्हिका देहात भी पानी के घेरे में आ गए। मकीनों का नकल मकानी से इनकार। मुतासरीन मुंतखब नुमाइंदों से नाला। MNA आमिर मक्सी का फिर घेराव। जाम शोरों में पेट्रोल पंप के करीब 2 खवातीन सैलाबी पानी में डूब गईं। गोताखोरों ने लाशें निकाल लीं।
سیلاب کے باعث ان کے کئی شہروں کا دیگر حصوں سے رابطہ منقطع، شاہراہوں پر 6 دن سے گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں، پولیس موقع سے غائب، ڈاکو نے سڑکوں پر پھنسی گاڑیوں کو لوٹنا شروع کر دیا، کراچی کو دیگر شہروں سے ملانے والی سپر ہائی وے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، شاہراہ پر 6 روز سے ٹریفک جام، سڑک پر تحد نگاہ کنٹینرز ہی کنٹینرز، راستے کلیئر نہ ہونے پر ملک میں پیٹرولیم مصنوعات، اشیاء خورنوش اور دواؤں کی قلت کا خدشہ ہے۔ سندھ میں سیلابی صورتحال، متاثرین کے لیے کئی مقامات پر خیمہ بستیاں قائم، گڑھی، یاسین، عمرکوٹ اور حیدرآباد میں ٹینٹ سٹی قائم، خیمہ بستیوں میں لوگوں کو طبی سہولیات بھی فراہم کی جا رہی۔ پی ٹی آئی سندھ کے صدر علی زیدی بولے، سکھر کے کالج میں قائم کیمپ میں متاثرین سیلاب کی حالت افسوسناک ہے، 15 سال سے سندھ حکومت میں چور بیٹھے ہوئے ہیں، تحریک انصاف سندھ کے لوگوں کی بلا تفریق خدمت کرے گی۔ فورٹ منرو کے مقام پر بلوچستان اور پنجاب کے درمیان شاہراہ پر 5 دن سے ٹریفک جیم، گاڑیوں کی کئی کلومیٹر طویل قطاریں، فورٹ منرو سے کنگری تک ہیوی ٹریفک کے باعث مریض اور مسافر رل گئے۔ شاہراہ پر ٹریفک کی روانی بحال کرنے کے لیے بلوچستان اور پنجاب کی حکومتوں نے خاطر خواہ اقدامات نہیں اٹھائے، ٹرکس میں لوڈ بلوچستان کے اربوں روپے کے پھل اور سبزیاں ضائع ہونے لگیں۔ بلوچستان میں سیلاب سے سڑکوں کی بندش، غذائی قلت پیدا ہونے لگی، کوئٹہ میں 20 کلو آٹے کے تھیلے کی قیمت میں 500 روپے تک کا اضافہ، 2300 روپے پہنچ گیا، شہر کے بیشتر علاقوں میں آٹا دستیاب ہی نہیں۔ دوسری جانب صوبے میں ہر طرف سیلاب سے تباہی اور بربادی کے مناظر، ہزاروں چھوٹے بڑے دیہات اور گوٹ صفحہ ہستی سے مٹ چکے، مجموعی طور پر صوبے کے 31 اضلاع متاثر ہوئے، 3.5 لاکھ افراد خیموں میں مقیم۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں نقصانات کے سروے کے لیے 29 ٹیمیں مصروف ہیں۔ مونسون بارشوں کا نیا سپیل، کئی بالائی علاقوں میں بارش، دیر بالا کے علاقے براول میں کلاؤڈ برسٹ ہونے پر ایک شخص سیلابی ریلے میں بہہ گیا، پشاور میں بارش کے علاوہ یالہ باری، دوسری جانب دریائے سوات کی بے رحم موجیں صدیوں پرانا قلعہ بھی اپنے ساتھ بہا لے گئیں۔ ضلع 4 سدہ کی سرحد پر واقع قلعہ منڈا انگریزوں کے دور میں بنایا گیا تھا، سیلاب کے باعث قلعہ منڈا کا آدھے سے زیادہ حصہ گر گیا، باقی ماندہ حصہ بھی منہدم ہونے کے قریب۔ سیلاب زدہ علاقوں میں واجہ پاکستان کی امدادی آپریشن جاری، شاہراہ قراقرم کو ہلکی ٹریفک کے لیے کھول دیا، گلگت بلتستان کے لیے ایندھن اور ضروری اشیاء کی ترسیل شروع، آرمی انجینئرز نے سوات میں بحرین پول بھی ٹریفک کے لیے کھول دیا، قنبر شداد کوٹ میں، نصیر آباد میں آرمی اور فضائیہ کا ریلیف آپریشن، منچھر جھیل کے کناروں کی مضبوطی کے لیے کوششیں جاری، داسو اپر کوہستان میں مقامی لوگوں کی پاک فوج کے حق میں ریلی۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور امیر قطر میں ٹیلی فونک رابطہ، امیر قطر کا سیلاب سے جانی اور مالی نقصانات پر اظہار افسوس، متاثرین کی مدد کی یقین دہانی، شہباز شریف کو آغا خان کے صاحبزادے رحیم آغا کا فون، $10 ملین کی امداد کا اعلان، وزیر اعظم سے عرب امارات کے ناظم الامور کی بھی ملاقات، شہباز شریف کا امداد بھیجنے پر اظہار تشکر، وزیر اعظم سے سرمایہ کار چینی کمپنی اور لاہور چیمبر کے وفود کی بھی ملاقاتیں، فلڈ ریلیف فنڈ میں خطیر رقوم عطیہ کی، وزیر اعظم نے بلوچستان کے سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کیا۔ امریکی سیاست میں غداری، ملک دشمنی کی انٹری، تشدد اور فسادات کا خطرہ بھی ظاہر ہو گیا، مڈ ٹرم انتخابات میں موجودہ اور سابق صدور آمنے سامنے، سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے موجودہ صدر جو بائیڈن کو ریاست کا دشمن قرار دے دیا، ٹرمپ کی ریلی سے خطاب میں اپنے گھر پر FBI کے چھاپے کی مذمت، کہا اس کا ایسا رد عمل آئے گا جو کسی نے کبھی نہیں دیکھا۔ دوسری جانب امریکی انتخابی اہلکار جوسلین بینسن کا کہنا ہے مڈ ٹرم انتخابات میں تشدد اور فسادات کا خدشہ ہے، مشیگن ریاست میں تشدد کا سب سے زیادہ خطرہ ہے، دونوں بڑی جماعتوں کو امن یقینی بنانا ہوگا۔